अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। 9 मई पार्ट 2। इंतहाई ख़तरनाक मंसूबा, पूरी प्लानिंग हो चुकी थी। ख़तरनाक तरीके से एक बड़ी तबाही का मंसूबा तैयार था जिसे पीटीआई वालों ने इंतहाई हिकमत अमली से नाकाम किया है। ये मंसूबा क्या था, क्या हो चला था, इस पर बात करेंगे। नून लीग के अंदर क्यों बगावत है, नून लीग के अंदर इमरान खान के हक में नारे क्यों लग रहे हैं, इस वक्त क्या हो रहा है, क्या बड़ी बड़ी और ताज़ा तरीन खबरें हैं, इस हवाले से बात करेंगे। नंबर 1, बिलाखिर 4 दिनों के बाद इलेक्शन कमीशन ने 364 कौमी असम्बली का ऐलान कर दिया है। NA 8 बाजोड़ में तो इलेक्शन मुलतवी हो गया है, खुशाब से नतीजा रोक दिया गया है। अब जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है रिग्ड रिजल्ट की, टेम्पर्ड रिजल्ट की, अभी मामलात अदालतों में आज भी बड़े लेवल पर गए हैं, उस पर तो बात करते हैं। अब जो टेम्पर्ड रिजल्ट्स हैं उसमें खालिसतन पीटीआई के आज़ाद उम्मीदवार 95 हैं, जबकि नून लीग के पास इस वक्त टेम्पर्ड शुदा नशिस्तें हैं 75। तो ये सूरत हाल है। अब MKM की मुलाकात नून लीग के साथ नवाज शरीफ के साथ हो चुकी है। MKM ने कहा है कि हमें सिंध की गवर्नरशिप चाहिए, वो आपने हमें देनी है, बाकी बाद में बात करेंगे। फिर आज बाऊजी जिन्होंने विक्ट्री स्पीच की हुई है हारने के बावजूद, इंतहाई बुरी तरह से हार के, वो आज चौधरी शुजात हुसैन जो कि टेम्पर्ड शुदा रिग्ड 2 नंबर तरीके से 3 नशिस्तें जीते हुए हैं, उनके साथ वो मुलाकात करेंगे। पीपल्स पार्टी वालों ने अपनी CC की मीटिंग इस्लामाबाद के अंदर बुलाई हुई है, लिहाजा पीपल्स पार्टी भी आज अपनी मुशावरत मुकम्मल करेगी। यानी एक तरफ ये सारी बदमाशियां मिलकर अपना एक प्लान बना रही है कि कैसे इन्होंने अवामी मैंडेट को चोरी करके हुकूमत में आना है। दूसरी तरफ आज दिन 2 बजे पीटीआई ने कॉल दी थी कि एहतजाज होगा और अपने वोट की हम हिफाजत करेंगे। ऐसा लगता था कि जैसे पूरा मुल्क निकल आएगा, पूरा सियालकोट, गुजरात, लाहौर। लेकिन अचानक क्या होता है, हमाद अजहर ऐलान करते हैं कि एहतजाज रोक दिए जाएं, एहतजाज हम नहीं कर रहे। अब मंसूबा क्या था, कुछ लाहौर से इत्तलात आई। एक तो पुलिस वालों ने जो पानी वाले टैंकर बड़े बड़े वो लेकर आए हुए थे, उसमें मिर्चें डाली हुई थी। खैर, इस तरह का जुल्म जबर, शैलिंग, वाटर कैनन का इस्तेमाल तो पहले भी पीटीआई के खिलाफ हर एहतजाज में होता आया है। अब मंसूबा क्या था, मंसूबा कुछ और था। मंसूबा सिर्फ ये नहीं था कि एहतजाज करने वालों पर तशद्दुद करेंगे और एहतजाज करने वाले डर जाएंगे, वो पीछे हट जाएंगे। मंसूबा यहां तक नहीं था। मंसूबा यह था कि जब एहतजाज हो, भरपूर तशद्दुद किया जाए और उसका फिर रद्द अमल आए, या रद्द अमल अगर ना भी आए तो इस तरह की सिचुएशन बना दी जाए कि इस दौरान पुलिस वालों को फड़का दिया जाए, कुछ लोगों की कुर्बानी दी जाए। यानी वो कुर्बानी देकर कुछ लोगों की लाशें गिराकर ये खेल खेला जाता, 9 मई पार्ट 2 किया जाता और कहा जाता कि हम ना कहते थे ये इंतहा पसंद है, ये शर पसंद है, ये रियासत के दुश्मन है, इनको इक़्तिदार मिलना ही नहीं चाहिए, ये पूरे मुल्क को ले डूबेंगे, ये ऐसे हैं, ये वैसे हैं। फिर एक बड़े लेवल पे क्रैकडाउन होना था और उस क्रैकडाउन को फिर बेस बनाकर, या जैसे 9 मई को बेस बनाया गया, फिर आज कहा जाता कि 11 फरवरी की मजम्मत करता हूं और नून लीग में शामिल होता हूं, 11 फरवरी की मजम्मत करता हूं, पीपल्स पार्टी में शामिल होता हूं। तो ये मंसूबा इंतहाई हिकमत के साथ आज पीटीआई ने नाकाम बनाया है। लिहाजा अब हुआ क्या है, जब हम पाकिस्तान में ये तमाशा लगा के बैठे हैं, ईरान की जानिब से दोबारा फायरिंग हुई है और ईरान के अंदर 9 पाकिस्तानी मारे गए हैं। रियासत की प्रायोरिटी ये है कि जो खारजा महाज पर हमें चैलेंजेस हैं, जो पाकिस्तानियों को मारा जा रहा है, जो हमारे पड़ोसियों के साथ मामलात दुरुस्त नहीं है, इन साजिशों का मुकाबला करना। लेकिन यहां अपने लोगों को मारने, अपने लोगों से मैंडेट छीनने के मंसूबे पर इस वक्त काम हो रहा है। दूसरी जानिब नून लीग बड़ी गुस्सा है। नून लीग सहाफ़ियों के हवाले से कहती है कि हमारा मंसूबा सहाफ़ियों ने नाकाम बनाया है, अदरवाइज तो हम जीत चुके थे। अब इलेक्शन कमीशन ने इस्लामाबाद की कौमी असम्बली की तीनों सीटें, जो तीनों पीटीआई जीती हुई थी, NA 46, NA 47, NA 48, उनके तीनों के तीनों हतमी नोटिफिकेशन जारी करने से रोक दिया है। और ज़रा क़यामत की निशानी देखें, नवाज शरीफ भी इलेक्शन कमीशन चले गए कि मानसेरा वाली सीट हम जीते हुए थे, हमें हराया गया है। फॉर्म 45 के मुताबिक ये नतीजा है, 125 के करीब हमें फॉर्म 45 मिले ही नहीं है। ऐसे ही फॉर्म 47 जारी किया गया, लिहाजा हमें इंसाफ दिया जाए। अब वहां से भी नतीजा जारी करने से रोक दिया गया है। यानी नून लीग ने खुद ये बात तस्लीम कर ली
کہ فارم 47 فارم 45 کے مطابق ہونا چاہیے. لہٰذا پی ٹی آئی کا کیس اور زیادہ مضبوط ہو گیا کیونکہ پی ٹی آئی بھی یہی کہہ رہی ہے کہ فارم 47 فارم 45 کے مطابق ہونا چاہیے. لہٰذا فارم 45 تو تمام حلقوں کے پی ٹی آئی کے پاس موجود ہیں. ٹی وی چینلز کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ خبردار اون چودھری کے حوالے سے کوئی بات نہیں کرنی، اون چودھری پر کوئی رپورٹنگ نہیں کرنی. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ اون چودھری کے مقابل پہ ہیں سلمان اکرم راجہ، پاکستان کے ایک بہت بڑے وکیل. لہذا ٹی وی چینلز کو بے شک روکا جائے، سلمان اکرم راجہ پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. دوسری جانب نون لیگ انتہائی فراموش ہے. اقرار الحسن انتہائی بڑا ٹاؤٹ جس نے دن رات ایک کیا نون لیگ کا دفاع کرنے میں، اب وہ اقرار الحسن کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں اور میڈیا پہ الزام لگایا. لیکن اقرار الحسن نے کہا کہ نون لیگ کا سوشل میڈیا نہیں، نون لیگ کی قیادت تبدیل کر کے دیکھیں. تو اس پہ نون لیگ کے آفیشیل میڈیا آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے انہیں جواب دیا گیا کہ آپ تو بیوی ایسے بدلتے ہیں جیسے بندہ کپڑے بدلتا ہے، اب ہر کوئی آپ کی طرح نہیں ہوتا، آپ مسلم لیگ نون کی قیادت کی فکر چھوڑیں. یعنی ذاتی حملہ کیا کہ آپ بیوی بدلتے ہیں. تو یہ اتنے بیہودہ لوگ ہیں کہ ہر کسی پہ ذاتی حملے کرتے ہیں. چھوڑ دیں اقرار الحسن کا کیا کریکٹر ہے، لیکن اس کی ذات پہ حملہ. تو یہ ایسے لوگ ہیں کہ ہر کسی کی کریکٹر اسیسینیشن کر کے ان کو چین آتا ہے. لیکن اقرار الحسن کو بھی اب چین آ گیا ہوگا. پھر این55 راول پنڈی، این49 اٹک، این50 اٹک، این65 کے نتائج چیلنج ہوئے ہیں، این63 این28 کے نتائج بھی چیلنج ہوئے ہیں، پی پی 20 پی پی 14 پی پی 16 پی پی 31 کے نتائج بھی چیلنج ہوئے ہیں، پی پی 59 پی پی 33 اور پی پی 11 کے نتائج بھی چیلنج ہوئے ہیں، پی پی 01 کے نتائج بھی الیکشن کمیشن میں چیلنج ہوئے ہیں. اور الیکشن کمیشن نے ملک بھر میں 16 صوبائی اسمبلی کے نشستوں پر عارض کو حتمی نتائج سے روک دیا ہے، جبکہ 10 قومی اسمبلی کی نشستوں پر ریٹرننگ افسران کو حتمی نتائج جاری کرنے سے روک دیا ہے. تو یہ اس وقت صورتحال ہے. یہ جو جھرلو پھیر کے میاں صاحب کو طاقت کے ٹیکے لگائے جا رہے ہیں، یہ طاقت کے ٹیکے کام نہیں آنے والے. ایون جیو نیوز کی مریم ہیں، صحافی ہیں، وہ کہتی ہیں کہ راجہ بشارت این55 سے صبح 4 بجے تک 300 پولنگ سٹیشن کے نتائج کے مطابق جیت رہے تھے اور باقی صرف 11 پولنگ سٹیشن رہتے تھے. فارم 45 کے مطابق راجہ بشارت کی 40,000 کی لیڈ تھی اور ان کو ہروا دیا گیا. اور تو اور فضل الرحمان نے بھی احتجاج کی کال دی ہے. اب ہوا کیا ہے، بہت بڑی بغاوت اس وقت شروع ہو چکی ہے. مختلف لوگ ویڈیوز ریکارڈ کروا رہے ہیں، چاہے وہ جیتے ہوئے ہیں چاہے وہ ہارے ہوئے ہیں، کہ بھائی جان ہم بے شک ہار گئے ہیں یا ہم جیت گئے ہیں، یہاں پہ جو اصل مینڈیٹ ہے، جو اصل بندہ جیتا ہے وہ ہے پی ٹی آئی کا. لہٰذا ہم جمہوری لوگ ہیں، ہم سیاسی ورکر ہیں، ہم اس گندے کھیل کا حصہ نہیں بنیں گے اور یہاں سے جیتنا عمران خان کا حق ہے. مثال کے طور پر میرا مخالف امیدوار سردار فرحت پی ٹی آئی کا جیتا ہوا تھا. جیتے ہوئے کو ہرانا عوام کے مینڈیٹ کی توہین ہے. پی ٹی آئی امیدوار کے مد مقابل آزاد امیدوار جاوید لونڈ نے یہ ویڈیو ریکارڈ کرائی. پھر جماعت اسلامی کے لاہور سے بٹ صاحب جو کہ نواز شریف کے مقابلے پہ لڑ رہے تھے، یہ ڈاکٹر یاسمین راشد والے حلقے سے ہیں، انہوں نے ویڈیو پیغام جاری کیا. انہوں نے کہا کہ بے شک میں ہار گیا ہوں لیکن نواز شریف بھی نہیں جیتا، یہاں سے جیتی ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد. پھر ایک اور ویڈیو سامنے آئی ہے، نون لیگ کے ممبر کی جانب سے ہے. وہ کہتے ہیں کہ یہ پیار محبت کا ووٹ تھا، یہ کسی شخصیت کا نہیں، عمران خان کا ووٹ تھا جو حلقے کے لوگوں نے عمران خان کی محبت میں دیا. اٹک سے نون لیگ کے امیدوار ملک حمید اکبر نے اپنی شکست تسلیم کر لی. جیتنے والے پی ٹی آئی امیدوار کو مبارکباد بھی دی. تو انہوں نے کہا کہ میں اپنی درخواست واپس لیتا ہوں، میں نے درخواست دی بھی نہیں ہے، یہ دوبارہ گنتی کی میں ان چکروں میں نہیں پڑوں گا. یہاں پی ٹی آئی جیتی ہے، میں اپنی شکست تسلیم کرتا ہوں. پھر ایک اور امیدوار کہتے ہیں کہ یہاں سے ڈاکٹر یاسمین راشد جیتی ہیں، یہ بے شرمی کی انتہا ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں کہوں گا. این130 سے جماعت اسلامی کے خلیق بٹ کا بیان. پھر اوریا مقبول جان کہتے ہیں کہ بلے سے ہارتے تو عزت رہ جاتی، بینگن گاجر مولی اور کھیرے سے ہار گئے. پھر طارق عزیز جو نون لیگ کی بیٹ کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ گجرانوالہ سے ڈاکٹر نثار چیمہ، سیالکوٹ سے رانا شمیم کو سلام جنہوں نے قومی اسمبلی کی نشستوں پر جیتنے سے انکار کر دیا. سنیے گا، جیتنے سے انکار کر دیا، ایم این اے بننے والے تھے. تو آپ کو کچھ سمجھ آئی؟ یہ جھرلو کر کے پھیر کے 2 نمبری کر کے ایم این اے بن گئے تھے، لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں ہم نہیں جیتے، ہمیں ووٹ ہی نہیں پڑا، ہم کیوں جعلی طور پر یہ کریں. تو طارق عزیز لکھتے ہیں کہ خواجہ سعد رفیق اور این اے اور ایم پی اے امیر ہوتی کو سلیوٹ، جنہوں نے شکست تسلیم کرتے ہوئے فاتحین کو مبارکباد دی.
لیکن نواز شریف کا کیا کرنا ہے، اور پھر اس بے شرم خواجہ آصف کا کیا کرنا ہے؟ تو یہ ان بے شرموں کے منہ پر بہت بڑی چپیڑ ہے جو دھکے سے قوم پر مسلط ہونا چاہتے تھے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔